السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین و سامعین، آج ہم آپ کی خدمت میں عورتوں کی نماز کے تعلق سے ایک اہم مسئلہ لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ بہت ساری مائیں بہنیں آستین جو ہے یہاں تک رکھتی ہے یا کچھ یہاں تک رکھتی ہے، اور گھروں میں جو پہننے کے کپڑے رہتے ہیں چونکہ گھروں میں پردے کا مسئلہ نہیں ہے، تو اس وجہ سے کچھ مائیں بہنیں اتنی آستین کا کپڑا پہنتی ہے، تو کیا اس طرح ہاف آستین یا پونی آستین جو ہوتی ہے ماؤں بہنوں کی، اس میں ایسے کپڑے میں نماز ہو جائے گی؟ کیا اس طرح کے کپڑے پہن کر نماز ہو جائے گی؟ جواب سے پہلے یہ بات سمجھنا ہے کہ ماؤں بہنوں کا یہ حصہ، خواتین اور لیڈیز کا یہ حصہ شرعی اعتبار سے ستر میں داخل ہے، یہ پورا حصہ جو ہے وہ ستر میں داخل ہے۔ لہذا اگر نماز کے دوران یہ حصہ کھلا ہے تو نماز ہی درست نہیں ہوگی، نماز صحیح نہیں ہوگی، اس لیے کہ ستر پوشی، ستر کی رعایت کرنا یہ نماز کے شرائط میں سے ایک شرط ہے، جس کو عام متن یہ بولا جاتا ہے ستر کا چھپانا، اس طرح لوگ بولتے ہیں۔ تو یہ نماز کی شرائط میں سے ایک شرط ہے کہ یہ حصہ ستر میں داخل ہے، تو اگر نماز کے دوران یہ حصہ کھلا ہے تو پھر نماز نہیں ہوگی، نماز کی شرط کے خلاف ہوگا۔ لیکن کپڑا شارٹ ہے اور اس کے اوپر نماز کے لیے جو چادری پہنی ہے، جو اوڑھنی پہنی ہے، وہ اتنی بڑی ہے کہ جس کی وجہ سے یہ پورا حصہ، یہ پوری باڈی ڈھک جاتی ہے، اور رکوع سجدے کے دوران اور اس مومنٹ کے دوران، اس نقل و حرکت کے دوران یہ حصہ کھلتا نہیں ہے، پورے طور پر اس چادری سے ڈھپا رہتا ہے، ڈھکا رہتا ہے، تو پھر اس صورت میں نماز درست ہو جائے گی، نماز صحیح ہو جائے گی، اس طرح چادری کے ساتھ نماز پڑھنا صحیح ہو جائے گا۔ لیکن نماز کے دوران اگر یہ حصہ کھلا رہتا ہے پورا، تو اب اس صورت میں ستر کی شرط نہ پائے جانے کی وجہ سے نماز صحیح نہیں ہوگی، نماز درست نہیں ہوگی۔ واللہ تعالی اعلم بالصواب۔